رمضان کے بابرکت لمحے، ریان طاہر بھائی کا اشعار، رمضان کے بابرکت لمحے برباد کیے بازاروں میں، رمضان کے بابرکت لمحے برباد کیے بازاروں میں، افسوس بہاریں پا کر بھی دن رات رہے ہم خاروں میں، افسوس بہاریں پا کر بھی دن رات رہے ہم خاروں میں، افطار و سحر کی ساتھ میں جو پھول چنے تھے رحمت کے، افطار و سحر کی ساتھ میں جو پھول چنے تھے رحمت کے، وہ بھونک دیے خود ہی ہم نے بد نظری کے انگاروں میں، وہ بھونک دیے خود ہی ہم نے بد نظری کے انگاروں میں، کچھ دیر تراوی کا پڑھنا ایک بوجھ لگا دل پر، لیکن کچھ دیر تراوی کا پڑھنا ایک بوجھ لگا دل پر، لیکن گھنٹوں دیکھا ٹی وی ہم نے، گھنٹوں بیٹھے ہم یاروں میں، گھنٹوں دیکھا ٹی وی ہم نے، گھنٹوں بیٹھے ہم یاروں میں، افسوس بہاریں پا کر بھی دن رات رہے ہم خاروں میں، جو بھی ہے روزہ خوریاں اور نظروں کا ہے چوریاں، جو بھی ہے روزہ خوریاں اور نظروں کا ہے چوریاں، کر کے توبہ فل فوریاں ہو جائے رب کے پیاروں میں، کر کے توبہ فل فوریاں ہو جائے رب کے پیاروں میں، وہ آخری عشر کی راتیں شاپنگ میں گئی میچنگ میں گئی، شیر ملا لو، وہ آخری عشرے کی راتیں شاپنگ میں گئی میچنگ میں گئی، دنیا تو عبادت میں گم تھی ہم گم تھے کنگن ہاروں میں، دنیا تو عبادت میں گم تھی ہم گم تھے کنگن ہاروں میں، افسوس بہاریں پا کر بھی دن رات رہے ہم خاروں میں، یہ اپو ہے مولا کا ورنہ دنیا کے سلاتی گھر ہوتے، یہ اپو ہے مولا کا ورنہ دنیا کے سلاتی گھر ہوتے، تو نا فرمانی پر ہم کو چنوا دیتے دیواروں میں، تو نا فرمانی پر ہم کو
चुनवा देते दीवारों में। आखिरी शेर है, दिन रात दुआएं ये रब से, इस खास महीने के सदके, दिन रात दुआएं ये रब से, इस खास महीने के सदके, हमको भी शामिल फरमा ले तू अपने नेकोकारों में, हमको भी शामिल फरमा ले तू अपने नेकोकारों में, रमजान के बाबरकत लम्हे बर्बाद किए बाजारों में, अफसोस बारे पाकर भी दिन रात रहे हम खारों में, अफसोस बारे पाकर भी दिन रात रहे हम खारों में।